الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بزرگان محترم برادران عزیز، اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے، اس نے ہمیں رمضان جو ابھی مکمل ہوا ہے وہ رمضان پھر عطا کر دیا، کیونکہ آپ گرد و پیش میں نظر ڈالیں تو کتنے لوگ چہیتے اپنے جان پہچان کے اہل محبت رشتہ دار دوست احباب، کئی آدمی ہر ایک کو ایسے نظر آئیں گے تصور میں آئیں گے جو پچھلے سال اس رمضان میں ہمارے ساتھ شریک تھے، ترامیم میں، نمازوں میں، بعض اعتکاف میں، افطار میں، اور آج وہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں اور اپنے اعمال کے مطابق وہاں کے حالات کا وہ سامنا کر رہے ہیں. جس نے اچھے اعمال کیے تھے وہ خوشگوار زندگی، برزخ کی زندگی اللہ نے اس کو عطا فرمائی ہے، اور جو خدا نخواستہ بد اعمالیوں میں گئے یہاں سے تو وہ اس کا سامنا کر رہے ہیں. قرآن کریم نے فرمایا فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، جو شخص بھی ایک ذرے کے برابر بھی کوئی نیک کام کرے گا وہ اس کو آخرت میں دیکھ لے گا، اس عمل کو دیکھ لے گا، اس کے ثواب کو دیکھ لے گا. اور فمن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، اور جس نے ذرہ برابر بھی کوئی ایک ذرے کے برابر بھی کوئی شر کا کام کیا تھا، برائی کی تھی، وہ اس کو بھی دیکھ لے. اللہ رب العالمین نے ہم میں سے جس کو کچھ توفیق عطا فرما دی اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ایک سب سے بڑی دولت جو اللہ نے ہم سب کو عطا کر رکھی ہے اور جس سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں، وہ ایمان ہے. اللہ رب العالمین پر، اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر،
उसकी किताबों पर, उसके फरिश्तों पर, यौम आखरत पर, अच्छी बुरी तकदीर पर। ये ईमान जो है, इससे बढ़कर कोई दौलत इंसान के लिए नहीं है इस दुनिया में। जितने आमाल हैं, नेक काम हैं, वो सब इसी के मातहत हैं, इसी के नीचे हैं। सारे आमाल खैर की बुनियाद ईमान है। ईमान है तो नमाजें भी हैं, रोजे भी हैं, ईमान है तो जकात भी है, सदकात भी हैं, ईमान है तो हज भी है, उम्रे भी हैं, ईमान है तो सदकतुल फितर भी है, कुर्बानी भी है, ईमान है तो दूसरों के साथ खैरखाही भी है, मोहब्बत और प्यार भी है, आपस में इत्तेफाक भी है। और जितना ईमान मजबूत है उतने ही आमाल अच्छे हैं, जितना ईमान कमजोर है उतने ही आमाल खराब है। तो ईमान से बढ़कर कोई दौलत नहीं। आदमी अगर सारे नेक काम करता रहे, नमाजें भी पढ़े, रोजे भी रखे, हज भी करे, जकात भी दे, उम्रे भी करे, लेकिन ईमान ना हो, सारा बेकार है, जर्रा बराबर उसकी कोई कदर और कीमत नहीं। और ईमान अगर है, ये ऐसी दौलत है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी कमजोरियों पर नजर करके रहम फरमा कर, हमारी कम हिम्मती पर रहम फरमा कर, हमारी सुस्तियों पर रहम फरमा कर ये कानून बना दिया कि जो शख्स कोई एक नेक काम करेगा वो दस लिखे जाएंगे। कोई भी नेक काम किया, आपने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया तो ये दस मरतबा का लिखा जाएगा। आपने किसी को एक रुपया दे दिया तो वो दस रुपया शुमार होंगे, दस दे दिए तो सौ शुमार होंगे, सौ दे दिए तो एक हजार शुमार होंगे। कम से कम है ये, दस गुना से कम नहीं होता। हां, ज्यादा बढ़ा देते हैं। सदकात और खैरात के बारे में कुरान करीम ने बताया कि 700 गुना तक सवाब मिलता है। एक रुपया दिया, सवाब कितना? 700 रुपए का। और अब अंदाजा कर लीजिए, तो जितनी आदमी, अच्छा रोजे के बारे में अल्लाह ने फरमा दिया कि वो 700 गुने में भी महदूद नहीं है, बल्कि वो तो मेरे लिए खास तौर से इबादत की है मेरे बंदे ने, उसका सवाब तो मैं खुद दूंगा, जितना चाहूंगा दे दूंगा, वो 700 का भी पाबंद नहीं। और अगर कोई गुनाह करेगा तो सिर्फ एक लिखा जाएगा। कुरान करीम ने सराहत कर दी, अहादीस में वजाहत आ गई, नेक अमल करोगे तो 10 गुना सवाब, गुनाह करोगे तो एक ही गुनाह, और उस गुनाह के माफी के लिए भी रास्ता इतना आसान कर दिया, इतना आसान कर दिया कि उससे ज्यादा का आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता। अगर सगीरा गुनाह किया है तो वो तो आदमी जब वुजू करता है तो उससे भी माफ होते हैं, वुजू करने से भी सगीरा गुनाह माफ होते हैं, मस्जिद की तरफ आता है तो उससे भी सगीरा माफ होते हैं, नमाज पढ़ता है तो उससे भी सगीरा गुनाह माफ होते हैं, सगीरा माफ गुनाह तो माफ होते चले जाते हैं। और अस्तगफिरुल्लाह कह दे तो फिर भी माफ हो जाते हैं, यूं कह रही है अल्लाह मुझे माफ कर दीजिए, उससे भी माफ हो जाता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ जो वाकया पेश आया वहां जन्नत में, शैतान ने बहकाया, कुरान ने वो वाकया जिक्र किया, फिर शैतान मर्दूद हुआ, सज्दा करने से इनकार किया उसने, उसको दुनिया में भेज दिया गया,
اور تو شیطان نے اللہ تعالیٰ سے، یہ وہی قرآن میں ہے کہ اس نے یہ بھی درخواست کی کہ اچھا مجھے قیامت تک مجھے زندہ رکھنے کا پروانہ دے دیجیے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے، قیامت تک تو زندہ رہے گا. تو پھر اس نے کہا کہ پھر میں اب یہ آدم کی اولاد کو بہکاؤں گا، دائیں سے بھی آؤں گا، بائیں سے بھی آؤں گا، آگے سے بھی آؤں گا، پیچھے سے بھی آؤں گا، اور اس کو بہکاؤں گا تاکہ یہ بھی جہنم میں جائیں. میں تو جان مجھے تو جانا ہی ہے جہنم میں، تاکہ یہ بھی جہنم میں جائیں جن کی وجہ سے مجھے جنت سے نکالا گیا ہے. پھر آدم علیہ السلام کو بھی حکم ہوا کہ تم بھی دنیا میں جاؤ. جب دنیا میں آنے لگے تو ان کو بڑی فکر ہوئی آدم علیہ السلام کو کہ شیطان کو تو اللہ تعالیٰ نے ایسے ذریعے دے رکھے ہیں کہ یہ چھپ کر بھی حملہ کرتا ہے. وہ دشمن بڑا خطرناک ہوتا ہے جو نظر نہ آ رہا ہو، کچھ نہیں پتا کہاں سے حملہ کر دے گا، کس طرح کر دے گا، کیسا حملہ کر دے گا. تو یہ تو چھپ کر حملے کرتا ہے، ہم تو اس کو دیکھ بھی نہیں سکتے، تو اس سے مدافعات کیسے کریں، اس کے حملوں کا مقابلہ کیسے کریں. تو اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ یا اللہ آپ نے اس شیطان لعین کو، ابلیس کو اور اس کے اولاد کو وہ طاقتیں دے رکھی ہیں، وہ قدرتیں دے رکھی ہیں کہ پھر میں ایسی قدرتوں کے ساتھ اس کا مقابلہ میں کیسے کروں گا. اور یہ تو یہ کہہ رہا ہے، کہہ چکا ہے کہ میرا تو زندگی کا مقصد ہی یہ ہے کہ بہکاؤں گا میں آدم کی اولاد کو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ٹھیک ہے یہ بہکائے گا، طرح طرح سے بہکائے گا، لیکن اب ایک ہتھیار تمہیں اور تمہاری اولاد کو دیتے ہیں. وہ ہتھیار اگر تم استعمال کرتے رہے اور تمہاری اولاد بھی، تو شیطان کا کوئی وار تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے. اور وہ کیا ہے، جب کبھی گناہ ہو جایا کرے فوراً استغفار کر لیا کرے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما اتوب الیہ. اور اگر پورا استغفار یاد نہ ہو تو استغفر اللہ کہہ دے، عربی میں نہیں کہہ سکتے تو اردو میں کہہ دے، یا اللہ مجھے معاف کر دی، نظر بہک گئی، پھر خیال آ گیا کہ نام حرم کو میں نے دیکھ لیا قصدن، استغفر اللہ، فوراً استغفر اللہ کہہ دے. زبان بہک گئی، کوئی کلمہ جھوٹ کا نکل گیا، فوراً استغفر اللہ. ہاتھ بہک گیا، کسی نامحرم کو لگ گیا، استغفر اللہ. دل بہک گیا، دل میں تکبر آ گیا، استغفر اللہ. جب بھی کوئی گناہ ہو جائے تو استغفار کی کثرت کرے، پچھلا گناہ یاد آ جائے تب بھی استغفر اللہ کہہ دیں، موجودہ کوئی گناہ ہو جائے اس وقت بھی استغفر اللہ کہہ دیں، صغیرہ گناہ سارے کے سارے اس سے معاف ہو جاتے ہیں. رمضان میں جتنے احادیث میں آپ سن چکے بار بار، رمضان کے روزوں سے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ترابی جتنے پورے مہینے پڑھ لی اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے، جس نے لیلۃ القدر میں عبادت کر لی اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے، جس نے کسی دوسرے کا روزہ افطار کروا دیا اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے. یہ سارے صغیرہ گناہ ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں. ہاں البتہ کبیرہ گناہوں کا معاملہ تھوڑا سا سخت ہے. کبیرہ گناہوں اور صغیرہ گناہوں میں فرق میں عرض کر دوں، کبیرہ گناہ وہ ہوتے ہیں جس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب کی دھمکی دی ہے کہ فلاں کام کرو گے تو تم کو سزا ملے گی. من یقتل مومنا خیرا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا، جو کوئی کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے گا وہ جہنم میں جائے گا، ہمیشہ رہے گا جہنم میں. کبیرہ گناہ ہے، شراب جان بوجھ کر پی لینا، سود لینا یا دینا، معاہدے کے خلاف ورزی کر کے دوسروں کو تکلیف پہنچانا،
रिश्वत लेना, हराम खोरी, काम चोरी, धोखाबाजी, कम तोलना, कम नापना, खाने की चीजों में मिलावट करके फरोख्त करना, झूठी कसमें खाना, ये सब वो गुनाह हैं जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजाब की धमकी दी है। ऐसे सब गुनाह कबीरा गुनाह कहलाते हैं, ये कबीरा गुनाह है। अगर किसी ने नामहरम को बुरी नजर से देख लिया, गुनाह है, लेकिन ये कबीरा गुनाह नहीं है, सगीरा है। नमाज पढ़ोगे माफ हो जाएगा, वुजू करोगे माफ हो जाएगा, मस्जिद की तरफ चलोगे माफ हो जाएगा, अस्तगफिरुल्लाह कहोगे दिल से माफ हो जाएगा। तो सगीरा गुनाह तो बहाने बहाने से अल्लाह ताला माफ करता रहता है। ये करम है अब्दुर रहमान का, उस रब करीम का। लेकिन कबीरा गुनाहों के बारे में कहा कि ये तौबा के बगैर माफी का हमारी तरफ से वादा नहीं है। तौबा करोगे तो माफ होगा, पक्का वादा है। तौबा कर लोगे तो पक्का वादा है कि माफ होगा, लेकिन तौबा न की तो माफी का वादा तो नहीं है, फिर हमारी मर्जी है, चाहे माफ करें चाहे सजा दे दें। और तौबा आसान कर दी, तौबा इतनी आसान कर दी कि हर आदमी जहां कहीं भी है उसी हालत में तौबा कर सकता है। तौबा के लिए ना वुजू की शर्त है, न किबले की तरफ मुंह करने की शर्त है, न कपड़ों के पाक होने की शर्त है, न बदन के पाक होने की शर्त है, न जगह के पाक होने की शर्त है। जहां भी हो तौबा कर लो। तौबा क्या है? जो गुनाह हो गया कबीरा गुनाह, अल्लाह पनाह में रखे, जिना हो गया, शराबखोरी हो गई, सूद ले लिया दे दिया, तो क्या तौबा करो। तौबा क्या है? दिल में उसको गुनाह समझकर ये वादा कर, पक्का इरादा कर लो कि मैं आइंदा ये काम नहीं करूंगा, आइंदा ये काम नहीं करूंगा, बस। ये तौबा हो गई, शर्मिंदा हो गए अल्लाह के सामने उस गुनाह को गुनाह समझकर, और अज़्म कर लिया कि आइंदा ये काम नहीं करूंगा, पक्का इरादा कर लिया, तौबा हो गई। जबान से अगरचे आपने कुछ भी ना कहा, लेकिन अगर किसी ने तौबा तो कहा और दिल में इरादा उस गुनाह को छोड़ने का नहीं, तौबा नहीं हुई। तौबा के लिए यह अज़्म पक्का इरादा जरूरी है कि मैं आइंदा नहीं ये गुनाह करूंगा। जब भी तौबा हो जाएगी फौरन माफ हो जाएगी, पक्का वादा है कुरान का। हर दुआ के बारे में यह वादा नहीं है कि हर दुआ कबूल होगी। मसलन अगर कोई शख्स जिसका खाना पीना हराम का है, पहनना हराम का है, आमदनी हराम है उसकी, उसके बारे में तो हदीस में आता है कि उसकी दुआ नहीं कबूल होती। आज जो हमारी बहुत सारे लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती, उसकी एक वजह यह भी है कि लुकमा हलाल का नहीं है बहुत से लोगों का, और अपने बच्चों को भी वो लुकमा हराम खिला रहे हैं, बीवी घर वालों को भी हराम खिला रहे हैं, अल्लाह के रहमत से महरूम कर रहे हैं, उनकी दुआएं कबूल नहीं होती। हदीस में आता कि ऐसे लोगों की दुआ के कबूल के वादे नहीं है। लेकिन तौबा के बारे में यह है कि बद से बदतर गुनाहगार भी होगा उसकी तौबा कबूल हो जाएगी, चाहे वो हराम खोर हो, काम चोर हो, चोर हो, डकैत हो, बड़े से बड़ा गुनाहगार हो, उसकी तौबा कबूल हो जाएगी। हत्ता का काफिर हो उसकी भी तौबा कबूल हो जाएगी। 70 साल का काफिर मुशरिक है, वो तौबा कर लिया अपने कुफ्र और शिर्क से, तौबा कबूल हो जाएगी, कुफ्र और शिर्क खत्म हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौबा को भी इतना आसान कर दिया है। और फिर भी अगर आदमी तौबा न करे तो बदनसीबी की बात है, बदनसीबी की बात है। जब तौबा नहीं की तो कबीरा गुनाह की माफी का वादा नहीं, अगर किसी एक गुनाह में भी पकड़े गए तो क्या हशर होगा। इस वास्ते भाई
میں بار بار عرض کر رہا ہوں، دلحقیقت اپنے آپ کو بھی سناتا ہوں، آپ کے بھی عرض کر رہا ہوں، ہمارے ملک میں جو اس وقت عذاب آیا ہوا ہے، طرح طرح کے عذاب آئے ہوئے ہیں، یہ سارے ہمارے گناہوں کا نتیجہ. قرآن کریم نے جگہ جگہ کہا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کے جو کرتوت ہیں انہی کی وجہ سے سارے فساد پھیلتے ہیں دنیا کے اندر. ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو تمہیں جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے کسی نہ کسی گناہ کا ببال ہوتا ہے، اس کی آفت ہوتی ہے. ہمارے یہاں گناہ کرپشن پھیلا ہوا ہے، جھوٹ، جھوٹے وعدے، وعدہ خلافی، بد عہدی، کام چوری، رشوت ستانی، سود کا لین دین، قتل و غارت گری، لڑائی جھگڑا، غیبت، بہتان، یہ کتنے بے شمار گناہ پھیلے ہوئے ہیں. تو اس کے نتائج نکل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھے. لیکن ایک بات پھر بھی ہے کہ ایمان اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے تو سارے راستے آسان ہیں، توبہ کر لیں گے معاف ہو جائیں گے سارے گناہ. لیکن اگر توبہ نہ کی یا خدا نخواستہ ایمان نہ رہا، ایمان کی حفاظت بہت کرنی چاہیے. ایمان کی کسی طریقے سے حفاظت کرتے کرتے قبر تک پہنچا دیجئے اس ایمان کو. اگر ایمان سلامت رہا تو پھر بھی ایک بات یہ ہے کہ اول تو اللہ کی رحمت سے یہ امید ہوتی ہے کہ کیا بعید ہے بغیر توبہ کے بھی وہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. بہت سے لوگوں کو بغیر توبہ کے بھی معاف کرے گا اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ ان میں ہمیں بھی شامل کر دے اگر ہم نے توبہ نہ کی، لیکن وعدہ نہیں. لیکن یہ مومنین کے لیے ہوگا، کافروں کے لیے وعدہ کا معافی کا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایمان کی حفاظت کرے، اور ایمان کی حفاظت میں بہت احتیاط رکھنی چاہیے. بس وقت ختم ہو رہا ہے، ایک سبق آموز واقعہ سنا کر آپ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اپنے ایمان کی حفاظت کرے، گناہ اگر ہو جائے وہ گناہ ہے، لیکن اس گناہ کو آدمی اپنا عقیدہ بنا لے تو وہ کافر ہو جاتا ہے، اسی سے کافر ہو جاتا ہے. مکہ محض ایک واقعہ لکھا حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا، مکہ معظمہ میں ایک صاحب تھے، مذہبی شخصیت تھی، شاید علماء میں سے تھے، اچھی شہرت تھی ان کی، اور اب مجھے پوری طرح یاد ان کا نام نہیں رہا، غالباً شیخ دہان اس کا نام دیکھ پڑھا ہوں، دہان. ان کا انتقال ہو گیا، بہت بڑا مجمع ان کو نماز جنازہ پڑھا کر دفن کرنے کے لیے لے گیا جنت المالا میں، مکہ مکرمہ کے قبرستان میں. دفن کر کے واپس آ گئے. اگلے دن یہ واقعہ پیش آیا کہ کسی وجہ سے ان کی قبر کھل گئی، برابر میں کوئی دوسری قبر کھودی جا رہی تھی، ان کی قبر کھل گئی. دیکھا گیا کہ اس قبر میں ایک یورپین نوجوان لڑکی پڑی ہوئی ہے مردہ. لوگوں کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ کل تو ہم نے یہاں شیخ دہان کو دفن کیا ہے، یہ تو قبر ان کی ہے، وہ کہاں گئے، یہ لڑکی کہاں سے آ گئی. ہلچل مچ گئی پورے مکہ مکرمہ میں، لوگ دوق در دوق دیکھنے کے لیے آنے لگے. ایک صاحب پہنچے، انہوں نے کہا کہ عجیب و غریب بات ہے، اس لڑکی کو تو میں جانتا ہوں، یہ فرانس کی لڑکی ہے، میں فرانس میں کام کرتا ہوں، میں اس کو ٹیوشن پڑھاتا ہوں، میں چھٹی میں آیا ہوں، ٹیوشن پڑھاتا تھا میں، یہاں یہ کیسے آ گئی. تو اب یہ بڑی حیرت ہوئی، اور اس نے بتایا کہ اس کا واقعہ تو عجیب ہے، اور وہ یہ کہ یہ عیسائی لڑکی ہے،
تھیں، عیسائی تھی، سارا خاندان عیسائی تھا. میں اس کو پڑھانے کے لیے آتا تھا تو یہ مجھ سے اسلام کے بارے میں پوچھتی تھی، میں نے اس کو اسلام کے بارے میں معلومات پہنچائیں تو یہ خفیہ طور پر مسلمان ہو گئی، ایمان لے آئی. مگر میں اس کو وہاں زندہ چھوڑ کر آیا تھا، یہ یہاں کیسے آ گئی مجھے نہیں پتا. چنانچہ جب یہ جانے لگے تو کچھ لوگ ان کے ساتھ بھی گئے کہ ہم جا کر تحقیق کریں وہاں کیا قصہ ہے. وہاں جا کر پتا چلا کہ اس لڑکے کا تو انتقال ہو چکا ہے. اچھا بھائی، کہاں دفن کیا تھا اس کو؟ عیسائیوں کے قبرستان میں لے گئے جہاں اس کو دفن کیا گیا تھا. اس کی جو قبر کھودی تو شیخ دہان وہاں موجود، تو وہاں اس قبر میں شیخ دہان پڑے ہوئے تھے. اب اور حیرت کی انتہا ہو گئی کہ یہ کیا ماجرا ہے. تو گھر والوں کو اطلاع ہوئی مکہ مکرمہ میں، مکہ کے دوسرے لوگوں کو اطلاع ہوئی، لوگ جھوک در جھوک گھر والوں کے پاس آئے کہ بھائی ان کے بارے میں حالات بتاؤ، یہ وہاں کیسے پہنچ گئے، کیا قصہ ہوا. تو بیوی نے بتلایا کہ اور تو کوئی خاص بات میں نے ان کے اندر خرابی کی نہیں دیکھی تھی، لیکن ایک بات تھی، وہ یوں کہا کرتے تھے کہ باقی باتیں تو ساری اسلام کی بہت اچھی ہیں، سارے احکام اسلام کے باقی تو سب اچھے ہیں، لیکن ایک بات، ایک حکم اسلام کا ایسا ہے کہ عیسائیت میں وہ زیادہ اچھا، اسلام میں ایسا نہیں ہے، العیاذ باللہ العیاذ باللہ. اور وہ یہ کہ اسلام میں یہ ہے کہ آدمی کو جنابت ہو جائے، مباشرت کی، جمع کیا یا احتلام ہو گیا تو غسل واجب ہو جاتا ہے، عیسائیت میں غسل واجب نہیں ہوتا. یہ حکم اس کا، وہاں اس کا اچھا ہے، باقی سارے اعمال اسلام کے اچھے ہیں. تو اب لوگوں نے بتایا، علماء نے بتایا کہ یہ بات ایمان نہیں تھا، اسلام کی ایک تعلیم کو جھٹلا دیا، وہ تعلیم جو قرآن میں آئی تھی، قطعی طور پر آئی تھی، جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں تھا، اس کو غلط کہہ دیا، ایمان جاتا رہا. تو پھر ان کو یہاں سے مکے سے قدرت نے وہاں پہنچایا، اور فرانس سے اس بچی کو جو خفیہ طور پر مسلمان ہوئی تھی یہاں پہنچا دیا. قبر کے حالات عجیب و غریب ہیں، دنیا کی طرح کے حالات نہیں ہیں، وہاں کا نظام ہی کچھ اور ہے، اور جب تک آدمی وہاں نہیں پہنچتا اس وقت تک وہاں کا نظام سامنے آتا بھی نہیں، وہاں پہنچنے کے بعد ہی وہ نظام سامنے آتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے اپنے ایمانوں کی حفاظت کروائے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، جب کبھی گناہ ہو جائے توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ اللہ تعالی یہ وبال ہم سے دور کر دے، ہمیں سچا پکا مسلمان بنا لے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اگر ہم نے توبہ کر لی، میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں یہ گناہ، یہ عذاب ہٹ جائیں گے، یہ یقینی طور پر ہمارے گناہوں کی سزا ہے، اور یہ سزا آئی ہے اسی واسطے کو قرآن نے بتلایا ہے جگہ جگہ کہ ایسی سزا ہم مسلمانوں کو دیا کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ باز آ جائیں، توبہ کر لیں. اصلی عذاب یہ نہیں ہے، اصلی عذاب تو آخرت میں اللہ پناہ میں رکھے آئے گا، لیکن آنے والا اللہ تعالیٰ اسے بھی بچائے، لیکن یہ جو دنیا میں عذاب جو لایا جاتا ہے، در حقیقت اس کا مقصد عذاب پہنچانا نہیں ہوتا، جھنجھوڑنا ہوتا ہے کہ آخرت کے عذاب سے اگر بچنا چاہتے ہو تو باز آ جاؤ، توبہ کر لو، آخرت کے عذاب سے بچ جاؤ گے اور دنیا کے عذاب سے بھی بچ جاؤ گے. توبہ نہ کی تو دونوں عذابوں میں جکڑے جاؤ گے، دنیا کے عذاب میں تو جکڑے ہوئے ہو ہی، آخرت کا عذاب تو خوفناک ترین عذاب ہے، اس سے نہیں بچ سکو گے. اللہ تعالی ہمیں ان گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس وقت وہ ایک بہت بڑا گناہ ہمارے یہاں ہو رہا ہے، وہ ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنا،
ایک دوسرے کو گالیاں دینا، ایک دوسرے سے لڑنا، ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانا، ایک دوسرے کو قتل غارت گری کرنا، اور کیسے کیسے سنگین واقعات پیش آ رہے ہیں، ایسے واقعات کہ انسان بھی ان کا تصور کرنا ہر شریف انسان کے لیے آسان نہیں ہوتا، کیسے کیسے اپنے بھائیوں کے ٹکڑے کر کے بوریوں میں بند کر کے کس طریقے سے قتل کیا جا رہا ہے، دہشت گردی پھیلی ہوئی ہے پورے شہر میں، جو لوگ کرنے والے یہ کام کر رہے ہیں وہ تو بھگتے ہی گے اس عذاب کو، اللہ نے اگر ان کو توفیق توبہ کی نہ دی، لیکن یہ عذاب ہم پر تو مسلط ہے، پورے شہر پر خوف و جراس مسلط ہے، کاروبار مان پڑے ہوئے ہیں، ہر چیز پریشان ہے، یہ سب ہمارے گناہوں کی سزا ہے، ان کے گناہوں کو چھوڑ دیجئے، وہ تو گناہ کر ہی رہے ہیں جو کر رہے ہیں یہ کارروائیاں، لیکن یہ گناہ کر رہے ہیں ہمیں عذاب پہنچانے کے لیے، قرآن کریم نے فرمایا کہ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا، ہم اپنے بعض بندوں کو دوسرے بندوں پر مسلط کر دیتے ہیں، دونوں مجرم ہوتے ہیں، بعض ظالموں کو دوسرے ظالموں پر مسلط کر دیتے ہیں، ظالم ہم بھی ہیں، ہمارا ظلم کسی اور طریقے کا ہے، ہم کاروبار میں خیانت کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دغا بازی کرتے ہیں، ملاوٹ کرتے ہیں، تنخواہ پوری لے کر ڈیوٹی پوری انجام نہیں دیتے، سود وغیرہ لیتے ہیں، طرح طرح کے گناہ ہم کرتے ہیں، یہ ظلم ہم کر رہے ہیں، اس ظلم کو دوسرے ظالموں سے اس ظلم کی سزا ہمیں دلوائی جا رہی ہے، تو ان ظالموں سے ہمیں ظلم کی سزا دلوائی جا رہی ہے، اور ان ظالموں کو پتہ نہیں کون سے ظالموں سے سزا دلوائی جائے گی، اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے، اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار کریں، دوسروں کے گناہوں کو بعد میں دیکھیں، پہلے اپنے گناہوں کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔